अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, आज हम हल करेंगे आपके सबक नंबर 6, 7, 8, 9 और 10 के तमाम तर मश्की सवालात। तो चलें बढ़ते हैं बोर्ड की जानिब और हल करते हैं अपने मश्की सवालात को। तो बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया, हम हल करेंगे तमाम तर मश्की सवालात सबक नंबर 6, 7, 8, 9 और 10 के। तो बच्चों, एक दफा इस बाग के उन्वान को पढ़ लेते हैं। इश्तहारात जरूरत नहीं है कि, यौम दिफा, पुराना कोट जो कि एक नज़म है, गुल सनोबर की कहानी, शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह के अकवाल। इन 5 असबाग के हल करेंगे हम मश्की सवालात। तो चलें आगाज करते हैं इश्तहारात जरूरत नहीं है कि से। हमारा पहला सवाल है बच्चों, दर्ज झेल अल्फाज के मुज्जात तहरीर करें। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं जिनके हमने मुज्जात यानी कि उलट अल्फाज लिखने हैं। तो चलें पढ़ते हैं अपने पहले लफ्ज को। मेजबान। मेजबान वो होता है जिसके घर मेहमान आते हैं। जैसे आपके घर मेहमान आए तो आप क्या हैं? मेजबान। तो मेजबान का उलट क्या होगा? मेहमान। अगला लफ्ज देखते हैं, दूर अंदेश, यानी जो दूर तक सोचता हो। बच्चों, दूर तक वो लोग सोचते हैं जो अक्लमंद होते हैं। तो इसका उलट क्या होगा? कम अकल, जो दूर तक नहीं सोचता, बस जो काम हो रहा है उतना ही सोचता है। अगला लफ्ज देखते हैं, बुजुर्ग। बच्चों, बुजुर्ग कहते हैं बूढ़े को, तो बुजुर्ग का मुज्जात क्या होगा? जवान। आखिरी लफ्ज है बच्चों उम्मीद, और उम्मीद का मुज्जात है मायूसी। तो ये तो थे अल्फाज मुज्जात। चलें बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। तो चलें बच्चों पढ़ते हैं अपने अगले सवाल को। दर्ज झेल अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं, हमने उनको इस्तेमाल करना है जुमलों में। तो चलें पढ़ते हैं पहले लफ्ज को। हाथ लटकाते आना। इसका मतलब होता है, यानी आपको जिस काम के लिए भेजा आपने वो काम तो किया ही नहीं और आप हाथ लटकाते और मुंह बसोरते घर वापस आ गए। तो चलें जुमला देखते हैं। अहमद को रिक्शा ना मिला तो वो हाथ लटकाता घर वापस आ गया, यानी उसका काम नहीं हुआ और वो अपना काम किए बगैर हाथ लटकाता घर वापस आ गया। चलें अगला लफ्ज पढ़ते हैं। पल्ले बांध लेना। किसी बात को अपने दिमाग में सोच लेना कि हाँ आज से मैं ये काम करूंगा। तो चलें जुमला पढ़ते हैं। अली ने दादाजी की नसीहत को पल्ले बांध लिया, यानी उस नसीहत पे अमल करने का पुख्ता इरादा कर लिया। चलें अगला लफ्ज पढ़ते हैं बच्चों। सवाल पैदा होना, यानी हम कहते हैं ना सवाल पैदा ही नहीं होता, ऐसा हो जाए मुमकिन ही नहीं है। सवाल पैदा होना मतलब मुमकिन ना होना। आगे पढ़ते हैं जुमले को। सवाल ही पैदा नहीं होता कि असलम झूठ बोले, यानी एक पढ़ी लिखी बात, एक सच्ची बात है कि असलम झूठ नहीं बोलता, यानी ऐसा मुमकिन ही नहीं कि वो झूठ बोले। अगले लफ्ज को पढ़ते हैं बच्चों। ओहदा बरा होना, यानी किसी ओहदे पे फाइज होना। अब जुमला पढ़ते हैं। अख्तर साहब काउंसलर की नशिस्त पे ओहदा बरा हुए, यानी अख्तर साहब काउंसलर की नशिस्त पे फाइज हुए। तो बच्चों ये तो थे अल्फाज जुमले। पढ़ते हैं अगले सवाल को। दर्ज झेल वाहिद के जमा और जमा के वाहिद लिखे। बच्चों आप देख रहे होंगे हमें कुछ वाहिद अल्फाज दिए गए हैं और कुछ जमा। हमने वाहिद अल्फाज के जमा और जमा अल्फाज के वाहिद लिखने हैं। तो चलें पढ़ते हैं पहले लफ्ज को। हमारा पहला लफ्ज है वक़्त। अब वक़्त की जमा क्या होती है? औकात। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? औकात। ठीक हो गया। तो चलें बच्चों पढ़ते हैं अगले लफ्ज को। अहबाब। अब अहबाब जमा है हबीब की। हबीब कहते हैं दोस्त को, तो हम वाहिद के खाने में क्या लिखेंगे? हबीब। ठीक हो गया बच्चों। चलें पढ़ते हैं अगले लफ्ज को। इत्ला। इत्ला का मतलब होता है किसी तक कोई पैगाम पहुंचाना है, किसी बात के बारे में बताना। इत्ला की जमा क्या होगी? इत्लात। तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे? ठीक हो गया बच्चों। चले पढ़ते हैं अगले लफ्ज को। आदाब। आदाब जमा लफ्ज है किसका? अदब का। तो हम वाहिद के खाने में क्या लिखेंगे? अदब, और उसका जमा क्या है? आदाब। ठीक हो गया बच्चों। चले आखिरी लफ्ज को पढ़ते हैं। इश्तिहार। एक होगा तो इश्तिहार, ज्यादा होंगे तो इश्तिहारात। अब हम यहाँ जमा के खाने में इश्तिहारात लिख देंगे। ठीक हो गया बच्चों। आपने देखा हमें कुछ वाहिद अल्फाज और कुछ जमा अल्फाज दिए गए थे। हमने वाहिद के जमा और जमा के वाहिद लिख के इनको मुकम्मल किया। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। तो बच्चे पढ़ते हैं अपने अगले सवाल को। कालम अलिफ के अल्फाज को कालम बे के मुतल्लिका अल्फाज से मिलाएं। हमें कालम अलिफ में कुछ अल्फाज दिए गए हैं जिनको हमने कालम बे के मुतल्लिका अल्फाज से मिलाना है। तो चलें पढ़ते हैं अपने पहले लफ्ज को। लालटेन। अब बच्चों लालटेन जैसा लफ्ज या लालटेन से मिलता जुलता लफ्ज, चाहे वो मानी के लिहाज से हो
اب کالم بے میں وہ کون سا لفظ ہے؟ تو چلیں دیکھتے ہیں. لالٹین مطلب چمنی. ٹھیک ہو گیا. لالٹین کو ہم ملائیں گے چمنی سے. ٹھیک ہے بچوں, چلیں پڑھتے ہیں اگلے لفظ کو. بخار. اب بخار سے ملتا جلتا یا بخار سے تعلق رکھنے والا کون سا اگلا لفظ ہمیں ڈھونڈنا ہے؟ علاج. تو ہم بخار کو ملا دیں گے علاج سے. ٹھیک ہو گیا. اگلا لفظ پڑھتے ہیں درزی. اب بچوں درزی کیا سیتا ہے؟ درزی کفن سیتا ہے, تو ہم درزی کو کفن سے ملا دیں گے. ٹھیک ہو گیا. تو بچوں پڑھتے ہیں اگلے لفظ کو. ہمارا اگلا لفظ ہے دوشیزہ. دوشیزہ کہتے ہیں کم عمر لڑکی کو, تو ہم اس کو لڑکی سے ملا دیں گے. بچوں آپ میرے ساتھ ساتھ اپنے تمام تر مشقی سوالات کو حل کرتے جائیں تاکہ آپ کو بعد میں مشکل پیش نہ آئے. تو بچوں اب ہم دوشیزہ کو لڑکی سے ملا دیں گے. ٹھیک ہو گیا. چلیں پڑھتے ہیں اگلے لفظ کو. میر صاحب کا نوکر. اب میر صاحب کا نوکر بے وقوف تھا یا عقل مند؟ بالکل ٹھیک, میر صاحب کا نوکر دور اندیش تھا, عقل مند تھا. تو ہم میر صاحب کے نوکر کو دور اندیش سے ملا دیں گے. ہمارا آخری لفظ ہے بزرگ کا نوکر. بزرگ کا نوکر کیسا تھا؟ بے وقوف تھا, کم عقل تھا, تو ہم اس کو گھامڑ سے ملا دیں گے. گھامڑ کہتے ہیں بے وقوف کو, کم عقل کو. تو بچوں اس طرح ملائے ہم نے کالم الف کے الفاظ کالم بے سے. تو چلیں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو. درج ذیل کو جملوں میں سے اس طرح واضح کریں کہ تذکیر و تانیث واضح ہو جائے. تذکیر کہتے ہیں مذکر اور تانیث کہتے ہیں مؤنث کو. ہم نے الفاظ سے کچھ اس طرح کے جملے بنانے ہیں کہ واضح ہو جائے کہ لفظ مذکر ہے یا مؤنث. تو چلیں آغاز کرتے ہیں. پڑھتے پہلے لفظ کو. کفن. اب کفن مذکر ہوتا ہے یا مؤنث؟ پہلے جملے کو پڑھتے ہیں تاکہ ہمیں اندازہ ہو جائے. کفن ہمیشہ سفید ہوتا ہے. تو بچوں تا ہے کیا واضح کر رہا ہے کہ کفن مذکر لفظ ہے. چلیں پڑھتے ہیں اگلے لفظ کو. چمنی. اب چمنی مذکر ہے یا مؤنث؟ چلیں جملے کو پڑھتے ہیں. اس کے گھر میں موجود چمنی بہت گندی تھی. تو چمنی کون سا لفظ ہوا بچوں؟ مؤنث. یعنی ہم نے جملے میں اس کی تانیث واضح کی ہے. اگلا لفظ پڑھتے ہیں. ڈگری. ڈگری مذکر ہوتا ہے یا مؤنث؟ چلیں جملے میں پڑھتے ہیں. علی نے BA کی ڈگری حاصل کی. ڈگری مؤنث لفظ ہے. اگلا لفظ دیکھتے ہیں بچوں. حملہ. اب حملہ مذکر ہے یا مؤنث؟ جملے کو پڑھتے ہیں. کتے نے بلی پہ حملہ کر دیا. یعنی کہ حملہ مذکر لفظ ہے. چلیں بڑھتے ہیں اگلے الفاظ اور جملے کی طرف. بچوں پڑھتے ہیں اپنے آخری لفظ کو. لسی. اب لسی مذکر ہے یا مؤنث؟ جملے کو پڑھ کے اندازہ کرتے ہیں. میں نے آج ناشتے میں لسی پی. لسی ایک مؤنث لفظ ہے. تو بچوں یہاں پہ ختم ہوتا ہے ہمارا سبق. اب ہم آغاز کریں گے اپنے اگلے سبق کا جس کا عنوان ہے یوم دفاع. تو چلیں پڑھتے ہیں پہلے سوال کو. درج ذیل محاورات سے جملے بنائیں. ہمیں کچھ محاورات دیے گئے ہیں, ہم نے ان سے جملے بنانے ہیں. تو چلیں پڑھتے ہیں پہلے محاورے کو. چھکے چھڑا دینا. اب دیکھتے ہیں ہم نے جملہ کیا بنایا ہے. پاکستانی فوج نے بھارتی فوج کے چھکے چھڑا دیے. یعنی اتنی بری شکست دی کہ وہ بھاگ گئے. اگلا محاورہ پڑھتے ہیں بچوں. جنون سرد پڑنا. اب جملے کو پڑھتے ہیں بچوں. بدترین شکست کے بعد بھارتی جنگی جنون سرد پڑ گیا. اگلا محاورہ پڑھتے ہیں. جوک در جوک. بچوں جوک در جوک کا مطلب ہوتا ہے گروہ در گروہ, یعنی بہت زیادہ ہجوم میں جب لوگ آتے ہیں. جملہ ہے بچوں. لوگ جوک در جوک میلے میں آ رہے تھے. یعنی بہت زیادہ تعداد میں آ رہے تھے. اگلا محاورہ پڑھتے ہیں. سکہ بٹھانا. یعنی اپنی دھاک بٹھانا. جملہ پڑھتے ہیں. 6 ستمبر کی جنگ کے بعد پاک فوج نے پوری دنیا میں اپنی طاقت کا سکہ بٹھایا. یعنی پوری دنیا میں اپنی دھاک بٹھا لی. اگلا محاورہ پڑھتے ہیں. میلی آنکھ سے دیکھنا. یعنی بری نظر سے کسی کو دیکھنا. اب جملہ پڑھتے ہیں. ہماری افواج اتنی طاقتور ہیں کہ کوئی بھی پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھتا. اگلا محاورہ پڑھتے ہیں بچوں. نست و نابود کرنا. یعنی تباہ و برباد کر دینا. اب جملہ کیا ہے بچوں. جو بھی پاک وطن پر میلی نگاہ ڈالے گا ہم اسے نست و نابود کر دیں گے. یعنی ہم اس کو تباہ و برباد کر دیں گے. تو چلیں بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف. تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو. کالم الف کو کالم بے کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں. ہمیں کالم الف میں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں, ہم نے ان کو کالم بے کے متعلقہ الفاظ سے ملانا ہے. ہمارا پہلا لفظ ہے یوم دفاع. اب خود سے دیکھیں کون سا الفاظ متعلقہ ہے, یعنی پہلے الفاظ کی مناسبت سے ہے. یوم دفاع 6 ستمبر. بچوں ہم یوم دفاع کس تاریخ کو مناتے ہیں؟ 6 ستمبر کو. ٹھیک ہو گیا. چلیں اگلا لفظ پڑھتے ہیں. بہادر.
बहादुर कहते हैं जिसको डर नहीं लगता, जो किसी भी खतरे से या किसी भी परेशानी से नहीं डरता। तो बहादुर से मिलता जुलता लफ्ज कौन सा है? जर्री। जर्री कहते हैं बहादुर को, हौसलामंद को। ठीक हो गया। अगला लफ्ज पढ़ते हैं, तमाशाई। तमाशाई किसे कहते हैं? देखने वालों को। तो हम तमाशाई को देखने वालों से मिला देंगे। ठीक हो गया। अगला लफ्ज देखते हैं बच्चों, नात। नात में किसकी तारीफ बयान की जाती है? बिल्कुल ठीक, सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। ठीक हो गया बच्चों। चलें अगला लफ्ज पढ़ते हैं, हैरत अंगेज। हैरत अंगेज कहते हैं जिसको देख के आपको बहुत ज्यादा हैरत हो, हैरानगी हो, आप बहुत ज्यादा हवन्नक हो जाएं कि ये हम क्या देख रहे हैं या वो चीज आपने पहले कभी देखी ना हो। तो हैरत अंगेज को मिलाएंगे हम सहर अंगेज से। सहर कहते हैं बच्चों जादू को। सहर अंगेज ऐसी चीज जिसको देख के आप पे कोई जादू हो जाए और कितनी देर महव हो के आप उस चीज को देखते रहें। तो चलें पढ़ते हैं अगले सवाल को। दर्ज अल्फाज के मुज्जात लिखें। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं और हमने उनके मुज्जात यानी कि उलट अल्फाज तहरीर करने हैं। तो चलें पढ़ते हैं पहले लफ्ज को, मुत्तहिद। मुत्तहिद कहते हैं इकट्ठे होने को, और मुत्तहिद का मुज्जात क्या होगा? बिखरा हुआ। अगला लफ्ज है आगाज। आगाज कहते हैं किसी काम के शुरू करने को, और उसका मुज्जात लफ्ज है अंजाम यानी खत्म करने को। अगला लफ्ज है धकेलना यानी किसी को परे हटाना, और मुज्जात क्या है बच्चों? खींचना यानी अपनी तरफ लेके आना। चलो अगले लफ्ज को पढ़ते हैं, बाकायदा। बाकायदा का मतलब होता है तरतीब से, और इसका उलट क्या होगा बच्चों? बेकायदा यानी जिसमें कोई तरतीब ना हो। आखिरी लफ्ज है बच्चों जर्री। जर्री कहते हैं बहादुर को, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, और इसका मुज्जात क्या होगा? डरपोक, जो बहादुर ना हो। चलो बच्चों अगले सबक को शुरू करते हैं और पढ़ते हैं सबक का उन्वान पुराना कोट, जो कि बच्चों एक नज़म है जिसमें शायर अपने पुराने कोट की बहुत सारी खूबियां और खामियां बयान करता है। तो चलिए आगाज करते हैं मश्की सवालात का और पढ़ते हैं पहले सवाल को। दिए गए अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं और हमने बनाने उनसे जुमले। तो चलें पढ़ते हैं अपने अल्फाज को और बनाते हैं उनसे नए जुमले। तो चलें बच्चों पढ़ते हैं अपने पहले लफ्ज को। हमारा पहला लफ्ज है मसल। मसल कहते हैं मिसाल को। अब देखते हैं हमने जुमला क्या बनाया है। मसल मशहूर है, जो सोता है वो खोता है, यानी जो सोता रह जाता है वो गंवा देता है। अगला लफ्ज पढ़ते हैं, इबरत। बच्चों इबरत कहते हैं किसी के नुकसान से, किसी की मुश्किल से या किसी के ऊपर आए वक़्त से कुछ सीखना, कोई नसीहत हासिल करना। तो अब पढ़ते हैं इसका जुमला क्या है। गुमराह कौमों को अल्लाह ताला ने निशाने इबरत बना दिया, यानी हमारे लिए नसीहत लेने का, नसीहत हासिल करने का तरीका या जरिया बना दिया वो कौमें जो गुमराह थी। अगला लफ्ज पढ़ते हैं, गनीमत। गनीमत कहते हैं किसी चीज की अहमियत को पहचानना। अब जुमला पढ़ते हैं, गया वक्त वापस नहीं आता, सो वक्त को गनीमत जानो, यानी उसकी अहमियत और उसकी यानी कि उसकी कदर करो। अगला लफ्ज पढ़ते हैं, आफताब। आफताब कहते हैं बच्चों सूरज को। हमारा जुमला क्या है, मोमिन का चेहरा आफताब की मानिंद रोशन होता है, यानी मोमिन का चेहरा सूरज की तरह चमकता दमकता रहता है। अगला लफ्ज पढ़ते हैं, कलील। बच्चों कलील कहते हैं थोड़े को। अब देखते हैं हमने जुमला क्या बनाया है। दुकानदार के पास नमक की कलील मिकदार मौजूद थी, यानी कि बहुत थोड़ा नमक था उसके पास। तो बच्चों ये तो थे अल्फाज जिनसे बनाए हमने जुमले। अब पढ़ते हैं अगले सवाल को। दर्ज अल्फाज में से मुज़क्कर और मोनस अलग करें। बच्चों हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं, हमने इनमें से मुज़क्कर अल्फाज को अलग लिखना है और मोनस को अलग। तो चलिए अपने अल्फाज को पढ़ना शुरू करते हैं और देखते हैं मुज़क्कर कौन सा है और मोनस कौन सा है। हमारा पहला लफ्ज है कोट। कोट मुज़क्कर होता है या मोनस? बिल्कुल ठीक, कोट मुज़क्कर होता है, तो हम इसको मुज़क्कर के आगे लिख देंगे, कोट। ठीक हो गया। अगला लफ्ज पढ़ते हैं, नोट। अब नोट भी मुज़क्कर होता है, नोट होती तो नहीं है ना, तो हम नोट को भी कोट के आगे मुज़क्कर के साथ लिख देंगे, नोट। ठीक हो गया। अगला लफ्ज पढ़े, वज़ा। बच्चों वज़ा कता कहते हैं आपकी शक्लो सूरत को, आपकी जिसामत को, तो वज़ा होती है, तो हम वज़ा को मोनस के खाने में लिखेंगे। ठीक हो गया बच्चों। अगला लफ्ज पढ़ते हैं, जामा। जामा पहनने वाले कपड़े को कहते हैं, तो जामा होता है, तो हम इसको मुज़क्कर के खाने में लिख देंगे, जामा। अगला लफ्ज है बच्चों, तारीख। तारीख बताई जाती है, तारीख होती है, तारीख हम लिखते हैं, तो यानी कि तारीख एक मोनस लफ्ज है, तो उसको हम मोनस के सामने लिख देंगे।
तारीफ। ठीक हो गया बच्चों। हमारा अगला लफ्ज है वर्क यानी कि सफा। तो वर्क होता है, तो ये एक मुज़क्कर लफ्ज है। ठीक हो गया। अगला लफ्ज पढ़ते हैं बच्चों, इबरत। इबरत पकड़ी, इबरत हासिल की। तो इबरत क्या है? मुअन्नस लफ्ज है, तो हम इबरत को मुअन्नस के खाने में लिखें। बच्चों हमारा अगला लफ्ज है आफताब। मैंने आपको अभी बताया आफताब कहते हैं सूरज को। तो सूरज होता है या होती है? सूरज होता है, यानी कि सूरज एक मुज़क्कर लफ्ज है, तो हम आफताब को मुज़क्कर के खाने में लिख देंगे। ठीक हो गया बच्चों। बच्चों हमारा अगला लफ्ज है रंगत। उसकी रंगत अच्छी है, उसकी रंगत साफ है। रंगत एक मुअन्नस लफ्ज है, तो हम उसे मुअन्नस के खाने में लिखेंगे। अब चिकनाई, चिकनाई मुज़क्कर होता है या मुअन्नस? बच्चों आपको हमजा छोटी से पता चल रहा है कि एक मुअन्नस लफ्ज है, तो चिकनाई मुअन्नस के खाने में आएगा। अब अगला और आखिरी लफ्ज है हलवाई। तो हलवाई होता है या होती है? हलवाई होता है, जो मिठाइयाँ बनाता है, तो हम हलवाई को मुज़क्कर के खाने में लिख देंगे। ठीक हो गया बच्चों। देखा आपने, हमें दिए गए अल्फाज में से हमने मुज़क्कर अल्फाज अलग कर दिए और मुअन्नस अल्फाज अलग कर दिए। तो चलें बढ़ते हैं अब अपने अगले सवाल की तरफ। तो चलें बच्चों पढ़ते हैं अपने अगले सवाल को। मुनासिब अल्फाज की मदद से मिसरे मुकम्मल करें। हमें आपकी नज़म के कुछ मिसरे दिए गए हैं, हमने मुनासिब अल्फाज लगाकर उनको मुकम्मल करना है। तो चलें पढ़ते हैं पहले मिसरे को। खरीदा जाड़ों में डैश से पुराना कोट। और हमने कौन सा लफ्ज लगाया मिसरे की मुनासिबत से? नीलाम से। शायर ने नीलाम घर से पुराना कोट खरीदा था ना। तो चलें पढ़ते हैं अगले जुमले को। डैश सदियों की तारीख का वर्क है ये कोट। किस सदियों की? गुज़िश्ता सदियों की। हमने मिसरे की मुनासिबत से गुज़िश्ता का लफ्ज लगा के अपने मिसरे को मुकम्मल किया। आगे पढ़ते हैं बच्चों। ना देख कोहनियों पर इसकी खस्ता हाली, यानी कि उसका खराब होना। आपकी नज़म में मिसरे के आखिर में खस्ता हाली का लफ्ज इस्तेमाल हुआ था, तो हमने यहाँ पे खस्ता हाली लिख के नज़म के मिसरे को मुकम्मल किया। अगला मिसरा पढ़ते हैं बच्चों। पहन चुके हैं इसको तुर्क और ईरानी। तो बच्चों ईरानी मिसरे की मुनासिबत से लफ्ज लगाकर हमने मिसरे को मुकम्मल किया। अब अगला मिसरा पढ़ते हैं। जगह जगह पर फिरा मिसले मार्को पोलो। आपके इस मिसरे के आखिर में क्या आता था? मार्को पोलो। तो हमने इस मिसरे को मुकम्मल कर दिया। आखिरी मिसरा पढ़ते हैं। पहन चुका है कभी इसको कोई हलवाई, यानी कि हलवाई भी इसे कभी पहन चुका है। तो बच्चों आपने देखा, हमने मुनासिब अल्फाज लगा के आपकी नज़म के दिए गए मिसरों को मुकम्मल किया। अब पढ़ते हैं अगले सवाल को। कालम अलिफ के कालम बे के मुतल्लिका अल्फाज से मिलाएं। हमें कालम अलिफ में कुछ अल्फाज दिए गए हैं जिनको हमने मिलाना है कालम बे के मुतल्लिका अल्फाज से। तो चलें आगाज करते हैं। पढ़ते हैं पहले लफ्ज को, पुराना। अब पुराने से मिलता जुलता या उसके मुतल्लिका अल्फाज में कौन सा लफ्ज आता है बच्चों? नया। तो हम पुराना को नया से मिला देंगे। ठीक हो गया। अगला लफ्ज पढ़ते हैं लिबास। अब लिबास से मुतल्लिका लफ्ज कौन सा है यहाँ पे? जामा, क्योंकि जामा किसी कपड़े को या किसी पहनने वाली चीज को कहते हैं। अगला लफ्ज है आफताब। अब आफताब का मुजाद यहाँ पे बच्चों क्या है? महताब। आफताब कहते हैं सूरज को और महताब कहते हैं चांद को। अगला लफ्ज पढ़ते हैं मिठाई। अब मिठाई से मिलता जुलता है या मिठाई से मुनासबत रखने वाला कौन सा लफ्ज है? हलवाई, क्योंकि हलवाई क्या बनाता है? मिठाइयाँ। तो हम मिठाई को हलवाई से मिला देंगे। बच्चों आखिरी लफ्ज है वर्क। वर्क कहते हैं सफ़े को। अब वर्क किस लफ्ज से मुनासबत रखता है? सबक से। आप अपनी किताब के वर्क पढ़ते हैं ना, सबक याद करते हैं ना, जो आपके औराक पे लिखा होता है, तो हम वर्क को मिला देंगे सबक से। ठीक है बच्चों, हमने कालम अलिफ में दिए गए अल्फाज को कालम बे के मुतल्लिका अल्फाज से मिला दिया है। चलें बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो चलें बच्चों पढ़ते हैं अपने अगले सवाल को। दर्ज अल्फाज के मुज्जात लिखें। हमें कुछ अल्फाज दिए गए हैं और हमने उनके उलट अल्फाज यानी कि मुज्जात लिखने हैं। तो चलें पढ़ते हैं अपने पहले लफ्ज को। पुराना। पुराना वो होता है जो काफी इस्तेमाल हो चुका हो, तो पुराने का मुज्जात क्या होगा? नया, जो आप खरीद के लाते हो और अभी इस्तेमाल नहीं किया होता। अगला लफ्ज पढ़ते हैं कलील। मैंने आपको भी बताया था कलील कहते हैं थोड़ी मिकदार को, और कलील का मुज्जात क्या होगा? ज्यादा। अगला लफ्ज देखते हैं बच्चों। अगला लफ्ज है बड़ा, और बड़े का मुज्जात क्या होगा? छोटा। अगला लफ्ज देखते हैं गुज़िश्ता। बच्चों गुज़िश्ता का मतलब होता है वो वक़्त जो गुजर चुका हो, तो
اس کا متضاد کیا ہوگا؟ حاضر، جو ابھی موجود ہے، جو ابھی چل رہا ہے. اگلا لفظ دیکھتے ہیں، خرید. خرید کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو خریدنا. جب آپ بازار جاتے ہیں تو کچھ خریدتے ہیں نا، تو خرید کا متضاد کیا ہوگا؟ فروخت. فروخت کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو بیچ دینا. تو بچوں یہاں مکمل ہوتے ہیں ہمارے الفاظ متضاد، اور اب پڑھتے ہیں ہم اپنے نئے سبق کو. تو ہمارے سبق کا عنوان کیا ہے؟ گل صنوبر کی کہانی. آپ کو یاد ہے نا 2 بہن بھائیوں کی کہانی تھی جو ہم نے پہلے پڑھی ہے. تو چلیں اب آغاز کرتے ہیں مشقی سوالات کا. تو پڑھتے ہیں پہلے سوال کو، درج ذیل واحد کے جمع لکھیں. ہمیں کچھ واحد الفاظ دیے گئے اور ہم نے ان کے جمع لکھنے ہیں. ایک ہو تو واحد اور زیادہ ہو تو جمع. تو چلیں پڑھتے ہیں پہلے لفظ کو، موت. اور موت کا جمع کیا ہے؟ اموات. اگلا لفظ ہے بچوں شخص. ایک ہوگا تو شخص، زیادہ ہوں گے تو اشخاص. اگلا لفظ دیکھتے ہیں عیب. عیب کہتے ہیں برائی کو. ایک ہوگا تو عیب، زیادہ ہوں گے تو عیوب. ٹھیک ہو گیا. آگے پڑھتے ہیں اگلے لفظ کو، تدبیر. تدبیر کہتے ہیں کسی مشورے کو، کسی سوچ کو جو آپ نے سوچا ہو. اب تدبیر کا جمع کیا ہوگا؟ تدابیر. یعنی بہت ساری احتیاطی تدابیر، یعنی آپ نے بہت ساری باتیں سوچی ہیں اپنی احتیاط کے لیے. اگلا لفظ دیکھتے ہیں قوم. ایک ہوگی تو قوم، زیادہ ہوں گی تو اقوام. تو بچوں یہ تو تھے واحد جمع. چلیں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو. تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو، درج ذیل تراکیب و محاورات سے جملے بنائیں. ہمیں کچھ محاورات دیے گئے ہیں، ہم نے ان سے جملے بنانے ہیں. چلیں پڑھتے ہیں پہلے محاورے کو، سایہ منڈلانا. اب دیکھتے ہیں ہم نے جملہ کیا بنایا ہے، پورے گاؤں پر موت کے سائے منڈلا رہے تھے. اگلا محاورہ پڑھتے ہیں، ہو کا عالم ہونا، یعنی بہت خاموشی ہونا. جملہ پڑھتے ہیں بچوں، موسم گرما کی دوپہروں میں ہر طرف ہو کا عالم ہوتا ہے، یعنی ہر طرف سناٹا ہوتا ہے، خاموشی ہوتی ہے. اگلا محاورہ پڑھتے ہیں، آدم زاد. آدم زاد کہتے ہیں انسانوں کو. جملہ پڑھتے ہیں اپنا، دور دور تک کسی آدم زاد کا نام و نشان تک نہ تھا. یعنی اتنی خاموشی تھی، ہر انسان اپنے اپنے گھر میں قید تھا، دور دور تک کسی آدم زاد کا نام و نشان تک نہ تھا. اگلا محاورہ پڑھتے ہیں بچوں، تمتما اٹھنا، یعنی غصے میں لال ہو جانا. اب جملہ پڑھتے ہیں، گالی سن کر اختر کا چہرہ غصے سے تمتما اٹھا، یعنی لال ہو گیا. اگلا لفظ پڑھتے ہیں، خوفزدہ. خوفزدہ کا مطلب ہوتا ہے ڈر جانا. گل بہت پریشان اور خوفزدہ تھی. جب اس کے والدین کی بھی وفات ہوگی، اس کے بعد علاقے میں بہت سارے اور لوگوں کی بھی وفات ہوگی، تو اس کے بعد وہ بہت زیادہ خوفزدہ تھی. اگلا لفظ پڑھتے ہیں، انتقام کی آگ بھڑکنا، یعنی بدلہ لینا. اب جملہ پڑھتے ہیں، گل کے دل میں انتقام کی آگ بھڑک رہی تھی، یعنی وہ بیگم صاحبہ سے بدلہ لینا چاہتی تھی. اگلا لفظ پڑھتے ہیں بچوں، تیر کی طرح لگنا، یعنی بہت بری طرح آپ کو کوئی بات بری لگے، یعنی آپ کو بہت دکھ پہنچے. جملہ پڑھتے ہیں، گل کو بیگم صاحبہ کی باتیں تیر کی طرح لگی، یعنی اس کو وہ باتیں بہت بری لگی. اگلا محاورہ پڑھتے ہیں، مارگزیدہ. بچوں مارگزیدہ کہتے ہیں جس کو سانپ نے کاٹا ہو. اب جملہ پڑھتے ہیں، گل نے جڑی بوٹی کا ارک مارگزیدہ کے منہ میں ٹپکایا، یعنی اس نے جڑی بوٹی سے ارک نکالا اور مارگزیدہ کے منہ میں ڈالا. اگلا لفظ پڑھتے ہیں، فرشتہ اجل، موت کا فرشتہ. اب دیکھتے ہیں جملہ کیا ہے، ذرا سی بھی آہٹ سنائی دیتی تو لگتا فرشتہ اجل آ گیا ہے. یعنی خوف و ہراس کا یہ عالم تھا کہ ذرا سی آہٹ سے بھی لگتا تھا کہ موت کا فرشتہ آ گیا ہے. چلے بچوں یہ تو ختم ہوئے ہمارے محاورات اور جملے. اب بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف. چلے بچوں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو، کالم الف کو کالم بے کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں. ہمیں کالم الف میں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں اور ہم نے ان کو ملانا ہے کالم بے کے الفاظ سے. تو چلیں پہلے لفظ کو پڑھتے ہیں، زندگی. اب بچوں زندگی جیسا یا زندگی سے ملتا جلتا یا زندگی کا متضاد کون سا لفظ ہو سکتا ہے؟ موت. تو ہم کیا کریں گے بچوں، زندگی کو موت سے ملا دیں گے. ٹھیک ہو گیا. اگلا لفظ پڑھتے ہیں، ہو کا عالم، یعنی سناٹا، سنسان ہونا ہر جگہ کا. تو دیکھتے ہیں کون سا لفظ ملتا ہے، سناٹا. ہو کا عالم، سناٹا. ٹھیک ہو گیا. اگلا لفظ ہے الغوزہ. بچوں پٹھانوں میں ایک تان بجائی جاتی ہے، اس کا نام ہوتا ہے الغوزہ. تو دیکھتے ہیں الغوزہ سے ملتا جلتا کون سا لفظ ہے، تان. اگلا لفظ ہے بچوں طاعون. طاعون ایک بیماری ہوتی ہے، ایک وبا ہوتی ہے جو چوہوں سے پھیلتی ہے. اب دیکھتے ہیں یہاں سے کون سا لفظ طاعون کی مناسبت سے ہے، وبا کا لفظ. تو ہم طاعون کو وبا سے ملا دیں گے. ٹھیک ہو گیا. اگلا لفظ پڑھتے ہیں، گناہ. اب بچوں کفارہ کس چیز کا ادا کیا جاتا ہے، گناہ کا، غلطی کا. تو ہم گناہ کو کفارہ سے ملا دیں گے.
بچوں ہمارا آخری لفظ ہے خوددار. خوددار اسے کہتے ہیں جو اپنا کام خود کرتا ہے, کسی سے مدد نہیں لیتا ہے. تو اس سے مناسبت والا لفظ کون سا ہے؟ غیرت مند. تو ہم خوددار کو غیرت مند سے ملا دیں گے. تو بچوں اس طرح ہم نے کالم الف کے الفاظ کو کالم بے کے متعلقہ الفاظ سے ملا دیا ہے. اب پڑھتے ہیں اگلے سوال کو. درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں. ہمیں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں, ہم نے ان کے متضاد یعنی کہ الٹ الفاظ لکھنے ہیں. پہلا لفظ پڑھتے ہیں انتقام لینا یعنی بدلہ لینا, اور اس کا متضاد کیا ہوگا؟ معاف کرنا یعنی بخش دینا. اگلا لفظ پڑھتے ہیں وسیع. بچوں وسیع کہتے ہیں کھلے کو, وسیع جگہ یعنی بہت کھلی جگہ, اور اس کا الٹ کیا ہوگا؟ تنگ, جو بہت چھوٹی جگہ ہو. اگلا لفظ دیکھتے ہیں پھیلنا. پھیلنا کہتے ہیں کسی چیز کے پھیل جانے کو, بہت زیادہ جگہ گھیرنے کو, اور اس کا الٹ کیا ہوگا؟ سکڑنا یعنی چھوٹا ہوتے جانا. اگلا لفظ دیکھتے ہیں ویران. بچوں ویران کہتے ہیں ایسی جگہ کو جہاں کوئی نہ ہو, جہاں سناٹا ہو, اور اس کا متضاد ہوگا گنجان, جہاں بہت زیادہ آبادی ہو اور بہت سارے لوگ رہتے ہوں اور بہت شور شرابہ ہو. اگلا لفظ دیکھتے ہیں پختہ. پختہ کہتے ہیں مضبوط کو, اس کا متضاد ہوگا کمزور. تو بچوں یہ تو تھے الفاظ متضاد. چلیں بڑھتے ہیں اپنے اگلے سبق کی طرف. تو چلیں بچوں آغاز کرتے ہیں اپنے اگلے سبق کے مشقی سوالات کا. سب سے پہلے سبق کے عنوان کو پڑھ لیتے ہیں. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے اقوال, یعنی اقوال کہتے ہیں کسی ایسی بات کو جس سے حکمت واضح ہو. شیخ سعدی ایک بہت مشہور شخصیت ہیں جن کی 2 کتابیں بچوں بہت مشہور ہیں, گلستان اور بوستان. تو چلیں بچوں آغاز کرتے ہیں مشقی سوالات کا اور پڑھتے ہیں پہلے سوال کو. درج ذیل الفاظ کو جملوں میں استعمال کریں. بچوں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں اور ان سے بنانے ہم نے جملے. ہمارا پہلا لفظ ہے مشعل. بچوں مشعل کہتے ہیں آگ کو, روشنی کو. اب دیکھتے ہیں ہم نے جملہ کیا بنایا ہے. بہترین کردار کا حامل شخص دوسروں کے لیے مشعل راہ ہوتا ہے, یعنی ان کی راہ میں روشنی کرتا ہے. اگر آپ ایک اچھے کردار کے انسان کی پیروی کریں گے تو آپ ہمیشہ سیدھے راستے پہ رہیں گے. اگلا لفظ دیکھتے ہیں نعمت. بچوں نعمت وہ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو عطا کی جاتی ہیں, اور آپ پہ فرض ہے کہ آپ ان کی شکر گزاری بھی کریں اور ان کا درست استعمال بھی کریں. جملہ پڑھتے ہیں بچوں, ہمیں اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے. تو چلیں پڑھتے ہیں اگلے لفظ کو. اب قدر. قدر کہتے ہیں کسی چیز کی اہمیت کو جاننا, اس کو اہم سمجھنا, اس کا خیال رکھنا اور اس کو درست استعمال کرنا. تو دیکھتے ہیں جملہ کیا ہے. ہمیں اپنے والدین کی قدر کرنی چاہیے, یعنی ہمیں قدر کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں والدین جیسی ہستی سے نوازا ہے, اور جن لوگوں کے پاس والدین نہیں ہوتے ان کا کبھی حال دیکھیں تو آپ کو اپنے والدین کی قدر خود بخود آ جائے گی. اگلا لفظ پڑھتے ہیں بچوں لقب. لقب وہ نام ہوتا ہے جو کسی بہت عظیم کارنامے کی بدولت یا کسی عظیم کارنامے کی وجہ سے آپ کو دیا جاتا ہے. اب جملہ پڑھتے ہیں. محترمہ فاطمہ جناح کا لقب مادر ملت ہے, یعنی ان کی عظیم قربانیوں کی وجہ سے لوگوں نے ان کو کون سا لقب دیا؟ مادر ملت یعنی قوم کی ماں. اگلا لفظ پڑھتے ہیں بچوں حاسد. بچوں حاسد وہ ہوتا ہے جو دوسروں کی خوشیوں سے خوش نہیں رہتا. ایسا شخص نہ خود خوش رہتا ہے نہ کسی اور کو خوش دیکھ سکتا ہے. تو دیکھتے ہیں ہم نے جملہ کیا بنایا. حاسد انسان نہ تو خود خوش رہتا ہے اور نہ ہی دوسروں کو خوش دیکھ سکتا ہے. بچوں حاسد سے بچنا چاہیے اور حسد کرنا بہت بری عادت ہے. تو یہ تو تھے کچھ الفاظ جن سے بنائے ہم نے جملے. تو چلیں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو. تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو. مناسب الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کریں. ہمیں کچھ جملے دیے گئے ہیں جن میں کچھ خالی جگہیں ہیں. ہم نے مناسب الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے خالی جگہوں کو پر کرنا ہے. تو چلیں پڑھتے ہیں پہلے جملے کو. دنیا کا مال ڈیش کے آرام و سکون کے لیے ہے, اور یہاں پہ مناسب لفظ کیا ہے؟ زندگی. دنیا کا مال زندگی کے آرام و سکون کے لیے ہے. اگلا جملہ پڑھتے ہیں. بے عمل عالم ایسا ہے جیسے اندھے کے ہاتھ میں ڈیش, اور ہم نے کون سا لفظ لگایا؟ مشعل. بے عمل عالم یعنی جو عالم ہے لیکن وہ اپنی بات پہ اور اپنے علم پہ عمل نہیں کرتا, وہ بالکل ایسے ہے جیسے آپ اندھے کو روشنی پکڑا دیں تو اس کو اس کا اندازہ نہیں ہوتا. اگلا جملہ پڑھتے ہیں بچوں. ڈیش بات کر کے اپنی قدر نہ گھٹاؤ, اور ہم نے یہاں کون سا لفظ لگایا؟ فضول. یعنی بچوں بہت زیادہ بول کر اور فضول بول کر اپنی قدر مت گھٹائیں. بہت زیادہ بولنا اچھی بات نہیں ہوتی. اگلا جملہ پڑھتے ہیں. 2 کتے ایک ڈیش کو مل کر نہیں کھا سکتے, اور یہاں پہ مناسب لفظ کیا ہے؟ مردار. یعنی 2 کتے ایک مردار کو مل کر نہیں کھا سکتے. اگلا جملہ پڑھتے ہیں. اگر تو دنیا کی نعمتوں کا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے, اگر تو دنیا کی نعمتوں کا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے تو لوگوں پر ڈیش کر. کیا کر؟ احسان کر, یعنی ان کی مدد کر, مشکل میں ان کے کام آ. بچوں یہ تو تھے کچھ جملے جن میں تھیں کچھ خالی جگہیں اور ہم نے مناسب الفاظ سے کیا ان کو پر. اب پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو. درج ذیل الفاظ کے متضاد تحریر کریں. ہمیں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں اور ہم نے ان کے متضاد یعنی کہ الٹ الفاظ تحریر کرنے ہیں.
تو چلیں پڑھتے ہیں پہلے لفظ کو دنیا. دنیا کا الٹ کیا ہوگا؟ آخرت. اگلا لفظ ہے بچوں دوست. دوست کا الٹ کیا ہوگا؟ دشمن. اگلا لفظ ہے بد نصیب اور بد نصیب کا الٹ ہوتا ہے خوش نصیب. اگلا لفظ ہے بچوں مصیبت. مصیبت کا الٹ کیا ہوگا؟ متضاد لفظ آسانی. آخری لفظ ہے بچوں بے عمل اور اس کا متضاد لفظ ہے با عمل. تو بچوں یہ تو تھے آپ کے 5 سبق. آپ کا سبق نمبر 6, 7, 8, 9 اور 10 جو ہم نے ابھی کیے مکمل. ان کے تمام تر مشقی سوالات مجھے یقین ہے آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی اور آپ نے میرے ساتھ حل بھی کر لیے ہوں گے. بچوں بہت سے ایسے سوالات ہیں جو ہم نے حل نہیں کیے کیونکہ وہ آپ نے خود سے حل کرنے ہیں. اگر سبق اچھے سے پڑھا ہوگا تو آپ کے لیے حل کرنا بالکل بھی مشکل نہیں ہوگا. تو مجھے دیں اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. حاضر ہوں گی اگلے لیکچر کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.